माजिद मौजूद है दोस्तों। आज हमारे साथ एक सीनियर सहाफ़ी इस्लामाबाद से मौजूद है। आज हम उनसे गपशप करेंगे पाकिस्तान के हवाले से। इब्राहिम कुंवर साहब। तो इब्राहिम कुंवर साहब, आपसे पहला सवाल तो ये है कि आप ये बताएं कि ये जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की डील होते होते रह कैसे गई, इस पे आप थोड़ा रोशनी डालें। हाँ जी, थैंक यू माजिद साहब। बुनियादी तौर पे पीपल्स पार्टी की डील या मुस्लिम लीग नवाज की डील, इस पे आने से पहले एक तो जो पाकिस्तान में जिस तरह या जिस तरह की सियासत चल रही है उस पे बातचीत करना बहुत जरूरी है, क्योंकि पहले तो हम कई सालों से कई दहाई से ये सुनते आ रहे हैं कि फलां की गवर्नमेंट फलां शर्त पे आ रही है, फलां की गवर्नमेंट ने फलां शर्त मान ली। यानी वो गवर्नमेंट्स जो होती थी, जो बुनियादी तौर पे वो उनको कुर्सी दी जाती थी, इख्तियार उनके पास नहीं होता था। पावरलेस गवर्नमेंट्स जो होती थी, तो उससे ये तासुर, फकत तासुर ही नहीं लेकिन ये हकायक जो वो हमारे सामने आए कि ये जो कुर्सियों की लेन देन होती है या जो देने वाले जो कुर्सियां देते हैं और बगैर पावर के जो देते हैं, उनके लिए कड़ी से कड़ी शराइत रखी जाती हैं। फिर हमने ये देखा कि वो आए दिन उनकी जो शराइत या कंडीशंस थी, वो मतलब पहले तो एक गाइडलाइन लाइन दी जाती थी या एक लकीर दी जाती थी, उसके बाद एक ग्रे एरिया छोड़ दिया जाता था कि यहाँ पे जो है ना आपको आपके लिए आना जो है ना वो ममनू है। यहाँ पे आप जो सिविलियन है वो नहीं आ सकते। आप फिर जो डिपार्टमेंट या वजारतें हैं उनके भी नाम गिनवाए जा सकते थे। पहले तो गिनवाए जा सकते थे कि तीन चार कुछ ऐसी वजारतें वगैरह थी जिसमें ये सिविलियंस जो एक मतलब जो इलेक्शन का जो प्रोसेस होता था उससे गुजर के जो आते थे, अब वो इलेक्शन कैसे होते थे वो भी सबको पता है। तो बात कहने की ये कि जो पहले शराइत पे हुकूमतें मिलती थी, अब सिचुएशन ये है कि शराइत पे सियासत हो रही है। और जो गुड कॉप्स बैड कॉप्स जो ये फार्मूला चल रहा है, तो जिनको सियासत करने की इजाजत है उनके लिए एक लाइन बना दी जाती है और बाकी जो है खुदे लाइन लगा दिए जाते हैं, पुश टू द वॉल, दीवार के साथ वो चुनवा दिया जाता है। जिस तरह 2018 के इलेक्शन में खान साहब को सेट करने के लिए बाकी तमाम जमातों को जिस तरह खुदे लाइन लगाया गया या जिस तरह उनको दीवार से लगाया गया, तो कहने का मकसद ये है कि अब इस सिचुएशन में करनी है सियासत इन्होंने। यानी सियासत तो एक गाली से तो बदतर ही हो गई है, और सियासतदान जो है इस मुल्क की बुरी तरीन जो है, बदतरीन जो है वो मखलूक वो कहलाए जाते भी हैं। केस भी उन पे, गालियां भी उन पे, तोहमतें भी उन पे, इल्जाम भी उन पे, सारे के सारे इस मुल्क का मतलब जो आवा का जो आवा बिगड़ा हुआ है, आवे का आवा जो बिगड़ा हुआ है, उसका भी इल्जाम इन्हीं पे लगता है। अब इस सिचुएशन में ये देखना है कि डील आया हो भी रही थी या नहीं हो रही थी। आया डील, सियासत मतलब सियासत को इस नहज पे पहुंचाया गया, और उसमें मैं कसूरवार तो ये सियासतदान भी है ना, क्योंकि ये तो इन्होंने दिमाग में ये बिठा दी है ये बात कि सियासत मतलब सियासत वही सियासत है जिसमें कुर्सी मिले, जिसमें पावर पावर भी नहीं, जिसमें आर्जी जो लीज है, पेटी ठेकेदारी जो है वो थोड़ी बहुत मिले, तो वही सियासत है। अब वो सर्विस वाला जो कॉन्सेप्ट था, जो फलाह बहबूद का कॉन्सेप्ट था, या जिस कॉन्सेप्ट में प्रायोरिटी पब्लिक थी, वो तो कहीं गुम ही हो गया है। और हम जो देख रहे हैं मतलब मादी करीब से अगर हम देखें तो जिस तरह हुकूमतें आई फिर बदलती गई, साजिशें हुई, ये सारी 88 से अगर हम देखें तो इन्होंने अब तय कर दिया है कि अब सियासत करनी है इक़्तिदार लेने के लिए। और जब लेने की बात आती है तो फिर काफी कुछ छोड़ना पड़ता है, फिर सौदेबाजियां करना पड़ती है। और मैं समझता हूँ कि अगर कोई डील होने जा रही थी या अब टूट गई है, वो भी इसी वजह से टूटी होगी कि जो कॉम्पिटिटर है ना इनके आपस में, वो ऐसे अब माशाल्लाह से सियासत इस तरह से हो रही है कि अगर दूसरा कॉम्पिटिटर सस्ते में वो काम कर देता है तो फिर डील उससे होगी ना, फिर पीपल्स पार्टी से क्यों होगी। तो आजकल मेरा कुछ ईमान था वो जो सियासत पे होता था,
جو ہم نے رومانس کی سیاست جو دیکھی اور جو خود کچھ عرصے ہم نے چھوٹے لیول پہ کی بھی شاگرد سیاست جو کی یونیورسٹی میں کی، تو اب مجھے یہ جو سیاست نظر آ رہی ہے یہ سمجھ میں تو آ رہی ہے، لیکن میں سمجھنا نہیں چاہتا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر پیپلز پارٹی کی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ڈیل پہلے ہونی تھی یا ہوتے ہوتے رہ گئی، تو اس کے پاس پیچھے کہانی اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ پیچھے یہ کہانی ہو سکتی کہ اس کا جو کمپیٹیٹر ہے اس نے سستا سودا کر لیا ہوگا ڈیل جس سے ہونی تھی۔ تو اب اگر وہ اپنے وعدے پہ قائم نہیں رہے گا تو پیپلز پارٹی پھر اس سے سستا واق دے گی، اور یہ جو ہے نا منڈی تقریباً جو نیلامی جہاں ہوتی ہے واقس لگتے ہیں، تو یہ بڈ ہوتے ہیں جہاں پہ، تو یہ تھلا چکر ہے سارا۔ میری سمجھ یہاں تک کام کرتی ابراہیم ہے۔ صاحب، آپ نے بڑا اچھا اس کو اینالائز کیا۔ میرے دو سوال آپ کے ہی سوال میں سے نکلتے ہیں۔ ایک تو آپ نے کہا کہ اس سارے جو ہمارے ملک کے حالات ہیں، آپ نے زیادہ تر ریسپانسبل پولیٹیشنز کو مطلب ہے کہ ہولڈ کیا۔ دوسرا سوال آپ نے یہ کہا کہ 2018 میں کیا، یہ دونوں سوال کے جواب دیجیے گا، کیا اب کے حالات 2018 والے ہیں؟ 2018 میں اگر نواز شریف ٹارگیٹڈ تھا تو نواز شریف کالر میٹنگز کرتا تھا اور ان کی پارٹی چلتی تھی۔ ابھی تو صورتحال آپ یہ نہیں سمجھتے کہ 2018 میں یقیناً جو پوسٹ پول ریگنگ تو ہوئی ہوگی، لیکن کچھ 2018 سے کچھ زیادہ گڑبڑ نہیں؟ دو سوال ہے۔ یہ جیسے جیسے ترقی کا پہیہ تیزی سے گھوم رہا ہے، دنیا چینج ہو رہی ہے، پالیٹکس چینج ہو رہی ہے، جمہوریت خود جو ہے وہ زیادہ دن بدن ترقی یافتہ ہو رہی ہے، ترقی کر رہی ہے۔ معاشرہ جو ہے وہ دن بدن مہذب ہوتا جا رہا ہے، لیکن وہ دنیا میں ہوتا ہے، پاکستان میں سب جو ہے نا پہیہ وہ الٹا ہی گھومتا ہے۔ تو ہم نے کافی عرصے کے بعد یعنی 70 کے بعد 71 کے بعد جو پہلی جمہوریت دیکھی وہ 10-11 سال آمرت کے بعد دیکھی 88 میں۔ اور یہ جو 2018 والی جو آپ مثال دیتے ہیں یا جو میں نے بات کی نا کہ سیاست وہ بد سے بدتر کیسے ہوتی جا رہی ہے، تو اور کس طرح لوگوں کو ایک کو چھپا کے دوسرے کو لایا جاتا ہے، یہ 2018 میں نہیں ہوا۔ یہ تجربہ 1988 سے جو ہے نا وہ اس طرح سے ہے کہ جب ریاست کے کل مختار کل با اختیار مقتدرہ اشرافیہ وہ سب اسی کام میں پڑ جائیں جس کی آئین نے منع کر دیا، جس کام یعنی سیاست میں پڑ جائے، تو پھر آنورڈ یہ ایسے واقعات ہوتے رہیں گے جس طرح 1988 سے ہوتے آئے ہیں۔ مثال طور 88 میں پیپلز پارٹی ایک بڑی قوت، مطلب یہ میں الیکشن سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں، محترمہ آ چکی تھی، محترمہ بینظیر بھٹو، ضیاء الحق اپنے جہاز سمیت دفن ہو چکے تھے، کوئی ڈیموکریسی نہیں تھی، اور ایک لوگوں کے پاس ایک آواز آ گئی تھی، اور لوگوں کے جذبے جو ہے نا وہ جوان تھے، اور جمہوریت اور ایک رومانس تھا کہ جمہوریت آئے گی، اور جمہوریت کے پیچھے اور کچھ نہیں تھا، وہ یہ تھا کہ یہ جو عوام کو جو کہا گیا ہے کہ یہ طاقت کا سر چشمہ ہوگا تو ان کے ہاتھ میں اختیار ہوگا، ان کی اپنے نمائندے ہوں گے، ان کی اپنی حکومت ہوگی، ایک یہ زبردست تصور تھا۔ لیکن کیا ہوا اسی 88 میں، اسی الیکشن سے پہلے ہی ریاست کے ان مقتدر حلقوں نے دھاندلی کی، پالیٹکس میں انٹرفیئر کیا، اس پیپلز پارٹی کے مقابلے میں انہوں نے پیسے، ریاست کے پیسے استعمال کر کے دوسری پارٹی بنوانے کی کوشش کی، آئی جی آئی۔ یہ سپریم کورٹ میں اسٹیبلشڈ کیس ہے۔ اسلم بیگ، یہ اپنا دورانی صاحب، یہ سارے ایک گٹھ بندھن، اسحاق خان، روہداد خان جو مشرف کے زمانے میں بڑا جمہوریت کا چیمپئن بن کے راستوں میں نکل رہا تھا، یہ سارا کا سارا ان کا گند جو ہے وہ پھر آخر میں تو خیر اس کو بھی ڈبے میں سپریم کورٹ نے بند کر دیا۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ کہ یہ 88 سے آن ورڈ یہ پریکٹس ہوتی آ رہی ہے کہ ایک کو سامنے اگر کوئی آ جاتا ہے خود تو اس کو پیچھے کرنے کے لیے یعنی دھکیلنے کے لیے، اس کو دیوار سے لگانے کے لیے، اس کو ملیا میٹ کرنے کے لیے آپ اپنے بندے لائیں۔ تو یہ اچھا، ابراہیم صاحب اس اپنے میں بندے سے اگر کام نہیں ہوتا
इब्राहिम साहब, थोड़ी सॉरी। खता कलामी होती है, देखें थोड़ा सा इसमें हम कंट्राडिक्शन कर रहे हैं। पहले आपने कहा कि ये पॉलिटिशियंस की मंडी लगी हुई है, पॉलिटिशियंस खुद जाते हैं, सीखते नहीं है, उनको इस तरह की सियासत चाहिए। अब जो आप बात कर रहे हैं कि ये एस्टेब्लिशमेंट ने खुद ये बिड की है, उन्होंने खुद ये किया है, वो कर रहे हैं। अब इससे थोड़ा सा तासुर ये होता है कि एस्टेब्लिशमेंट इज मोर रेस्पॉन्सिबल देन पॉलिटिशियन। तो आप इसको थोड़ा सॉल्व करें पहले सर। मैं अपनी बात पे कायम हूं कि अब जो सियासतदान है वो उस चीज के आदी हो चुके हैं जो पहले एस्टेब्लिशमेंट करती थी। इस्टेब्लिशमेंट ने उनको ऐसा आदी बना दिया है कि पहले तो वो कुछ शायद मतलब 88 या 90 या 92 या 96 इनके इलेक्शंस को आप देखें तो वहां बार्गेनिंग की भी पोजीशन में हुआ करते थे पॉलिटिशियन। वहां इंतखाबात अगर वो जीत के आ जाते थे तो मेज पे बैठने की पोजीशन में होते थे, बात करते थे, फिर वो मानते थे आधी बातें उनकी आधी उनकी, ये होता था। लेकिन अब सिचुएशन बिल्कुल चेंज हो गई है। अब तो ये इलेक्शन की तो नौबत ही ये अब जिस हम सिचुएशन में मतलब हम बैठे हुए हैं तो अब तो इलेक्शन होनी है 8 फरवरी 11 फरवरी को। अब उससे पहले ये बातें तय हो रही है कि आपको कितना मिलना है, आपने कितना लेना है, आपने अब तो वो सीनियर नहीं। और ये इसी कंपटीशन में है कि भाई मुझे आप इतना दे दे तो मैं आपके लिए ये कर दूंगा। वो कहते हैं कि नहीं आप मुझे भले थोड़ा ही दे, मुझे मगर सिंध दे, मैं आप जो कहेंगे आपको जमीनें भी आपकी, ये आप जो कहेंगे ये अफगानी अफगानी ये आप 50-60 लाख और लेके आए, ये कराची भी आपका है, समंदर भी आपका, ये डीएचए, ये सारा एक एक सूबे पे, एक एक डिस्ट्रिक्ट पे, एक एक डिवीजन पे आप मतलब ये इनकी गिरावट की जो लेवल है वो ये आ गई है। मेरे कहने का मकसद है कि जो पहले काम एस्टेब्लिशमेंट करती थी ना, अब वो सियासतदान ने खुद उसके आदी भी हो गए और वो ऑफर दे रहे, पहले वो ऑफर देते थे, अब ये ऑफर दे रहे हैं। ये है फर्क सारा। जी और मुझे। अब अब ये जो आपने खान साहब वाली या मियां नवाज शरीफ की जो बताई है तो इसका मैं इनकी नहीं करना चाहता कि इनमें से कोई अच्छा है वो नहीं करना चाहता। मेरा कहने का मकसद ये था कि ये 2018 में जो इन्होंने तजुर्बा किया, हालांकि उसकी शुरुआत 2013 के इंतखाबात से पहले हो चुकी थी और 2013 के इंतखाबात में यही नतज उनको लेना थे, लेकिन वो इत्तेफाक से मियां नवाज शरीफ जीत गए। वरना ये तो प्राइम मिनिस्टर साहब जो थे वो 2013 के थे, इमरान खान। बहरहाल फिर 2014 से आनवर्ड जो सूरत बिगड़ना शुरू हो गई, जो मुस्लिम लीग नवाज की गवर्नमेंट थी उस पे जो है ना मुसीबतें 2014 के धरने के बाद मतलब तो उसके बाद तो सिचुएशन ऐसी बनती है। फिर इमरान खान का धरना, ताहिर कादरी का धरना, फिर वो लबैक वालों का धरना, फिर फलां का धरना, मतलब इनको ऐसे करके रख दिया गया कि भाई इनको हुकूमत नहीं करने देनी। हालांकि वो कोई आइडियलिस्ट नहीं थे, वो कोई नजरियाती नहीं थे, वो उनका वो तो अब भी यही है मुस्लिम लीग नवाज का। मैं समझता हूँ चलो पार्टी तो आप कितनी भी बड़ी हो, लेकिन माइंड सेट जो शरीफ बरादरान का वो यही है कि वो पाकिस्तान उनके लिए ना वो लाहौर से बाहर निकल ही नहीं सकता आज भी। वो भले बलूचिस्तान से सीटें जीत के आते हैं, 2013 में जीत के आए, केपी के से जीत के आए, 2018 में उनकी सिंध की ये शहबाज शरीफ जीते हुए थे, इसको फैसल वाडा ने से हरवा दिया जिन्होंने हरवाना था। तो मकसद ये है कि वो कहीं कहीं से भी जीत के आते हैं, कौमी लेवल के पाकिस्तान के उस सियासत उनकी पार्टी है, लेकिन माइंड सेट उनका एक वो कंक्रीट में फंसा हुआ है। बस चला दो, इधर तरक्की दे दो, इधर तरक्की दे दो, इधर कर दो। दूसरा वो ये है कि लाहौर है यही पूरा पाकिस्तान है, बस बाकी उनसे बाहर नहीं निकलते। मकसद ये है कि वो मैं आखिरी बात ये करूंगा कि अब बात इसी पे आके रुकती है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है ये मेरे ख्याल में क्वेश्चन था आपका, या जी मैं ये समझा जी कि जी। वो वाकई वो लेवल प्लेइंग फील्ड हो ही नहीं सकती। वो 88 से नहीं है, उसके दरवाजे बंद कर दिए। ये हमारी बदकिस्मती है कि पाकिस्तान की सियासत जिस डगर पे चल रही है ना, उसकी गाइडलाइन तय की थी जनरल अयूब ने, उसके बाद जनरल यहिया ने, उसके बाद जनरल ज़िया-उल-हक ने, उसके बाद जनरल मुशर्रफ ने। और अब जिसके पास इख्तियार होता है ना पाकिस्तान में, वो इन चार बड़ों की जो है ना वो फरमुबदात जिसको उर्दू में कहते हैं ना, उसको आंखों में रखते हैं
اور اس پہ چلاتے ہیں، اور سیاستدان اس پہ چلنے کے لیے بھی تیار ہے. سیاستدان خود وہ اندر میں ان کے ڈکٹیٹر چھوٹے چھوٹے پیدا ہو چکے ہیں. ماشاءاللہ یہ ہماری جمہوریت کا کرم ہے پاکستان کی کہ ہمارے سیاستدان جو ہے نا، چھوٹے سے لیڈر سے لے کر نیشنلسٹ لیڈر سے لے کر یہ جو بڑے بڑے لیڈر ہو گئے ہیں نا، ان کے اندر زبردست قسم کے چھوٹے چھوٹے آٹوکریٹ بیٹھے ہوئے ہیں. اب وہ سارا وہ چلا رہے ہیں. ان کے ذہن میں ہو گیا کہ میں نہیں تو میرا بیٹا، میرا بھتیجا، میرا بھائی، میرا یہ ہوگا. باقی پروگرام وہ جدون صاحب والی بات، پروگرام بڑھ گیا ہے. نہیں ابراہیم صاحب، آپ نے بہت اچھا اینالائز کیا. بالکل آپ صحیح کہتے ہیں، میں آپ سے اتفاق بھی کرتا ہوں، سمجھنے کے لیے آپ سے سوال کیا. اچھا اب مجھے یہ بتائیں، اب تو ان کے پاس اتنا آپ سمجھتے ہیں مارجن ہے. میں دو آج اسٹیٹمنٹ کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں. اگر ٹائم ملا تو ہم 18 امینڈمنٹ پہ بات کریں گے جو پیپلز پارٹی کا کنسرن بھی ہے، لیکن میں اس سے پہلے جو آج دو میں نے اسٹیٹمنٹ پڑھی ہے، آپ کو پتا ہے کہ بلوچستان کی بڑی کریٹیکل وولٹائل سچویشن ہے، انسرجنسی، حالات بہت خراب ہیں، ان کے بچے بڑے مسنگ ہیں، اور کوئی 70 بچے شاید کوئی اسلام آباد یونیورسٹی کے اور یونیورسٹیوں کے بچے مسنگ ہیں، یہ رپورٹ ہوتا رہا ہے. اب میں آج دوسرے صوبے کے دو پولیٹیشنز کی اسٹیٹمنٹ پڑھ رہا تھا. ایک اسود یار ولی صاحب نے کہ بیٹے ہیں جو ایمل خان، اس نے کہا کہ اگر 18th امینڈمنٹ میں کچھ بھی ایسا ویسا ہوا، اگر اس کو آگے ریووک کرنے کی کوشش گئی تو یہ پاکستان کی کاسٹ پہ ہوگا، تو پاکستان نہیں رہے گا. مطلب پاکستان کے اگینسٹ اس نے کھلم کھلا بات کر دی. اور اس کے بعد آپ نے احسن اقبال نے بھی کہا کہ ہم اس کو کمپلیٹ کریں گے، مطلب ہی از ناٹ ہیپی انف کہ جو یہ آپ کی 18 امینڈمنٹ ہے. اس کے بعد ایک اور کے پی کا پولیٹیشین ہے منظور پشتین، جس کا ویسے تو آپ کی مین اسٹریم میں اس کا نام نہیں لیا جاتا، لیکن آج اس نے ایک اسٹریٹجی اپنی دی ہے کہ وہ ایک ماس لیول پر ایک بلوچستان سے پروٹیسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جو ان کے پاس اب کوئی مطلب ہے کہ آپشن نہیں رہ جاتا. یہ دونوں جو ڈیولپمنٹ ہے یہ مجھے بہت کریٹیکل لگتی ہے کہ ایک طرف آپ کے پاس بلوچستان کی یہ صورتحال ہے، دوسرے آپ کی کے پی میں بھی ویسے تو ان کے جو پھاٹا وغیرہ ہیں وہاں پہ صورتحال اتنی کوئی اچھی نہیں ہے، لوگ مر رہے ہیں. لیکن اس ساری کاسٹ پہ جو اتنی توجہ نہیں ہے، توجہ یہ ہے کہ پولیٹیکل انجینئرنگ کیسے کی جائے اور نواز شریف کو کیسے دوبارہ لایا جائے. اور دوبارہ ظاہر سی بات ہے نواز شریف آئے گا تو پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو نہیں ہوگی، وہی انسٹیبلٹی ہوگی پولیٹیکل. تو آپ کیسے ان تین چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ ملک کے حالات کی تناظر میں تو اس ملک کا کیا بنے گا؟ پھر اسٹیبلٹی آئے گی یا آپ سمجھتے ہیں یہ کوئی اتنے بڑے ایشو نہیں ہے اس ملک کے لیے؟ بنیادی ایشو ہیں، بڑے کیا، یہ بنیادی ایشو ہیں. اور سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ یہ سارے کے سارے جو اتنے بیٹھے ہیں نا اوپر جو، یہ ان کے پاس پیناڈول یا ڈسپرین کے علاوہ ان کو کوئی مطلب اس مرض جو پاکستان کو لاحق ہے اس کی کوئی سرجری کا کوئی ان کے پاس آپشن بھی ہے، لیکن وہ وہاں پہ کوئی نہیں جاتا. کوئی زبردست قسم کی جو کنسلٹنٹ کوئی اس کی کنسلٹنسی کے بعد کوئی دوائی کی جائے، یعنی مرض کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوئی دوائی کی جائے، اس طرف نہیں جاتے. بنیادی سوال سوچ کا اور مائنڈ سیٹ کا ہے، یہ ذہن میں رکھنا چاہیے. اور یہ بنیادی تعداد ہے جو 70-72 جتنا، یعنی پاکستان کی عمر جتنا تعداد ہے، وہ تعداد یہ ہے کہ ایک جو سوچ جو ہم سمجھتے ہیں، جو میں سمجھتا ہوں، یا جو پروگریسو اور ڈیموکریٹک جو حلقے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ بھئی یہ وفاق ہے، اور صوبوں سے وفاق کا جو رشتہ ہے، تعلق ہے، وہ کچی ڈور کے جیسا ہے. اس کو سنبھال کے رکھنے کے لیے آپ کو سیکریفائس کرنا پڑے گی. سیکریفائس کیا ہوگا کہ آپ اس کو، یہ جو جنہوں نے ملک بنایا ہے، یعنی جو وحدتیں ہیں، جو اکائیاں ہیں، جنہوں نے ملک انہوں نے بنایا ہے نا. ملک نہیں تھا تب بھی صوبے تھے نا، تب بھی لوگ تھے نا، قومیں تھی نا، اقوام، یہ جتنی بھی قومیں ہیں تو وہ ساری تھیں. جب ملک نہیں تھا تو ان کا وجود تھا. پہلی بات یہ کہ ان کو تسلیم کرنا پڑے گا، اور ان کو ان کے وسائل کے ساتھ تسلیم کرنا پڑے گا. یہ قربانی نہیں ہے، یہ ان کا رائٹ ہے. قربانی یہ ہے کہ آپ جو 70 سال سے کھا رہے ہیں نا وہ بند کر دیں، تھوڑا کھائیں. قربانی یہ آپ تھوڑی دیں، بس اور کچھ نہیں. ایک بات یہ
یہ تصور ختم کر دیں، اپنے دماغ سے نکال لیں کہ اسلام آباد مضبوط ہوگا تو پاکستان ہوگا. بالکل کبھی نہیں ہوگا، نہیں ہوا 70 سالوں میں. آپ نے کوشش کی، نہیں نہیں ہوا. آپ نے اسلام آباد کو مضبوط کرنے کی کوشش کی، نہیں ہوا. اسلام آباد مین کیپٹل کو مضبوط کرنے کی کوشش کی، آپ نے اس میں آدھا ملک گنوا دیا. اب اس کے بعد آپ کے پاس آپشن ہی نہیں ہے، آپ کے سوائے یہ آپشن کہ آپ ان صوبوں کے رہنے والوں کو، یعنی پاکستان کے خالقوں کو عزت دیں، ان کو سر پہ بٹھائیں، اور ان کو یہ کچے دھاگے سے جو جڑی آپ کی وفاقیت ہے نا، اس کو ایمان دلاتا ہے یہ 18ویں ترمیم، اور اس میں یہ آئین، اور اس میں بھی 18ویں ترمیم، کہ اس سے ان کا جو ہے نا تھوڑا ایمان تازہ ہوا ہے کہ یار یہ تھوڑے بہت جو صوبائی خود مختار کے ایشوز جو ہے نا وہ حل ہوئے ہیں. وہ کوئی تیر بڑا نہیں مارا گیا 18ویں ترمیم میں بھی وہی تھا، سارا مطالعہ پاکستان سارا اس میں گھسٹ دیا گیا. لیکن تھوڑی بہت یہ نیشنل فورسز کو، عوامی نیشنل پارٹی ہو، بلوچستان کے جو بلوچ ہوں جو قومی اسمبلی کے منتخب ہو کے آتے ہیں، جو وفاق کے مملکتی وزراء بنتے ہیں، جو پروونشل اسمبلیز میں آتے ہیں، ان کا تھوڑا بہت سیاسی ایمان پختہ اسی وجہ سے ہوا ہے کہ یار سیاستدانوں کے ہاتھ میں ہے. کسی صوبے کو کوئی نام دیا جا سکتا ہے سیاستدانوں کے ہاتھ میں، کسی صوبے کو مالی وسائل تھوڑے بڑھا کے دیے جا سکتے ہیں سیاستدانوں کے ہاتھ میں، اس کو تبدیل کرنی ہے اور ماہیت تبدیل کرنے کا اختیار سیاستدانوں کے پاس ہے. یہ تھوڑا بہت ایمان تازہ ہوا ہے. یہ جو آپ، اب اس کے لیے میں کوئی خراب لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا، روز جو رٹ لگا ہوئے ہیں کہ 18ویں ترمیم ختم کریں گے، مرکز کو مضبوط کریں گے، صدارتی لائیں گے، سسٹم لائیں گے، یہ سارے وہ فضولیات ہیں جو آپ کا اس ملک کو تو کمزوری کرے گا. لیکن یہ جو لوگ آپ کو بول رہے ہیں نا، اس سے پہلے اسفندیار خان ولی بولتے تھے نا، ان کا جو کالا باغ ٹائم پہ جو اسٹانڈ تھا وہ انتہائی جارحانہ اور خطرناک قسم کا تھا، اور یہ وہی زبان سمجھتے ہیں. تو یہ جو بات یہ کہہ رہے ہیں، یہ بات، یہ اصل میں یہ کوئی مزاحمت یا کوئی جھگڑے کی بات ہے ہی نہیں. یہ تو ان کے فائدے کی بات ہے کہ بھائی ہم آپ کے ساتھ ہیں، آپ مہربانی کریں اور کچھ نہ کریں. یہ جو سسٹم ہے اس کو چلنے دیں، آپ تجربے نہ کریں، بس تجربے. یہ آپ نے لیبارٹری بنائی ہوئی ہے، کبھی آپ، اچھا یہ باتیں سب وہی ہیں، یہ جو 70 سالوں سے بس وہ ہے بوتل بدلتے ہیں یا اس میں وہ شربت بدلتے ہیں، کچھ ہے. باقی قصہ جو لکیر کا فقیر کہتے ہیں نا ہم ہندی میں، یہ وہی ہے، اسی ڈگر پہ چل رہے ہیں. اور اتنے ابھی کیا ان کے لفظ استعمال، مطلب بنا کون سا کرے کوئی نہ کرے، اتنے وہ ڈھیٹ سے بن گئے ہیں کہ سمجھ میں سے سادہ سادہ فارمولا ہے. میں آپ لے مین ہیں، ہمیں سمجھ میں بات آتی ہے یار. یہ بالکل سادی سی بات یہ ہے کہ بھائی صوبوں کو آپ مضبوط کریں گے، آپ کا ملک مضبوط ہوگا، آپ کے ملک کا ناماچار ہوگا، نام روشن ہوگا. آپ کے دنیا میں آپ کی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑنے کے پیچھے یہ حکمت ہے کہ آپ صوبوں کو مضبوط کر دیں، صوبوں کو خود مختار کریں. اس میں کیا ہے؟ آپ کے دماغ میں کہاں سے آ گئی ہے بات کہ صوبے مضبوط ہوں گے تو وفاق کمزور ہوگا؟ یہ بات پتہ نہیں کس نے. اچھا اس کے بعد اور کچھ اس کے یہ جو دلیل دی جاتی ہے، اس کے پیچھے معاشی جو اکانومی جو ہے نا اس کے مفادات کے علاوہ کچھ نہیں ہے. یہ سمجھتے ہیں صوبے مضبوط، صوبوں کو وسائل دیے گئے تو وفاق کے پاس کچھ رہے گا نہیں، اور پھر جو ہم نے اتنے بندے ہم کیسے پال سکیں گے؟ ان کا بھی تو فارن پالیسی بھی ان پہ چلتی ہے، فنانس پالیسی بھی آپ کی ان پہ چلتی ہے، کمیونیکیشن پالیسی بھی ان کے ذریعے آپ چلاتے ہیں، ڈیفنس تو ڈیفنس ہی ہے. تو مقصد یہ ہے کہ معاشی مفادات ہیں اس میں یہ خطرہ فیل کرتے ہیں اور کچھ نہیں. اور یہ جو کہہ رہے ہیں نا، بلوچ کہہ رہے ہیں یا پشتون کہہ رہے ہیں، اور یہ حقیقت بھی ہے کہ اگر آپ نے ان سے چھیڑخانی کی نا 18ویں ترمیم سے، تو آپ ایک نئے پھٹے میں پڑ جائیں گے. اور پھٹے میں تو ہمیشہ یہ خسارے میں رہے ہیں، پھر پھٹے سے نکلنا ان کے بس کی بات نہیں ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نواز کو اس میں اسٹینڈ لینا چاہیے. اور
मुस्लिम नवाज को इसलिए स्टैंड लेना चाहिए कि आप पार्टनर थे, आप बतौर दूसरी बड़ी सियासी जमात थी जिन्होंने 18वीं तरमीम लाई, और ये मियां नवाज शरीफ और मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के बीच में जो सीओडी हुआ था उसको अमली जामा पहना गया। उसी वक्त में 2010 में इन्होंने कई शिकों की मुखालफत की। मुझे पता है कि नवाज लीग ने किस किस मामले पे स्टैंड लिया। 62-63 जिसकी मुखालफत की थी वो उनके गले पड़ गया था, नेब की मुखालफत की वो उनके गले पड़ गया था, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की उन्होंने मुखालफत की वो उनके गले पड़ गया। सारी वो चीजें जिन्होंने मुखालफत की थी मियां नवाज शरीफ ने सब की सब 2000 इसमें 18 में इनके गले, 2017 में इनके गले पड़ी थी। तो इनको स्टैंड लेना चाहिए। वो जो पश्तून कह रहे हैं, अहमद खान कह रहे हैं, वो दुरुस्त कह रहे हैं। और ये अगर नहीं, ये अगर आज इनके वफादार शाह से ज्यादा शाह के वफादार बनते हैं ना मियां नवाज शरीफ या नवाज लीग वाले, तो यही कल इनका गले का फंदा बनेगी। यही तरमीम अगर उन्होंने खत्म करने की कोशिश की, इस तरह बनेगी जिस तरह पहले इन्होंने जो जो अपने लिए गधे गड़े जो है ना गाड़े थे, उसमें फिर खुद ही अगले अगले सियासी तौर पर जाके गिरे थे। इसी तरह तो ये शॉर्ट विजनरी मुझे कभी कभी लगते हैं, खुद को भले विजनरी कहें, लेकिन कभी कभी थोड़ा इनका बल्ब फ्यूज हो जाता है। आपने बहुत अच्छा किया सर, आपने बड़े अच्छे तरीके से चीज़ों को जो ना हैंडल किया। हम इसको यहीं से रखते हैं क्योंकि हम ज़्यादा टाइम इसलिए नहीं लेते, लोगों की ये फरमाइश होती है कि कम टाइम को वो देखना पसंद करते हैं। तो आपका सर बहुत बहुत शुक्रिया। तो आज हम यहाँ रखते हैं, लेकिन एक और नशिस्त में आपसे एक्सक्लूसिवली और भी बातें करेंगे। जो बातें आपने अभी छेड़ी है, मेरे पास बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन वो किसी और नशिस्त में। आपका सर बहुत शुक्रिया।